سوزش کرتی ہے کہ بھارت کی اکھنڈتا اور اکشنڈتا پر ایک خروج بھی نہ آئے. دنیا کے سب سے وشال جنتنتر بھارت میں پچھلے 76 سالوں میں الگ الگ منتریوں نے سوتنترتا دیوس کے دن ترنگا پھہرایا ہے اور دیش کے جن جن سے بات کی ہے. کنتو اس نئی صدی میں ایک نیا یگ بھارت میں شروع ہوا. وش میں کیول ایک پراچی سے یا کبھی کبھار جن سبھاؤں میں اور کسی آواز استھتی یا دیوکل میں ریڈیو ٹی وی سے جنتا سے بات کرنے کی وجہ ہے ہر مہینے ہی جنتا کے من مانس کی بات سننے اور اپنے من کی بات جن جن سے کرنے کی. سمان گنیش وینکٹا ہری ممبئی کے سرجن انہوں نے میل بھیجا اور انہیں کہا کہ ویجا دربے میں ہم اپنے بھیتر کی 10 برائیوں کو ختم کرنے کا سنکلپ کریں. میں ان کے سجھاؤ کے لیے ان کا آبھار ویکت کرتا ہوں. ہر کوئی ضرور سوچتا ہوگا اپنے اپنے بھیتر کی جتنی زیادہ برائیوں پر کو پراجے کر کے وجے پراپت کریں. لیکن راشٹر کے روپ میں مجھے لگتا ہے کہ آپ وجے دربے کے پارن پر ہم سب گندگی سے مکتی کا سنکلپ کریں اور گندگی کو ختم کرنے کے لیے پراپت کرنا وجے دشمی کے پاؤں پر بھی سنکلپ کر سکتے ہیں. ان کے اس نئے انداز نے پورے دیش کے من کو چھو لیا. سوتنترتا پراپت کرنے جتنا ہی ضروری تھا نئے نئے سوتنتر راشٹر کے لیے ایک سندر مارگ پرشست کرنا اور اس کی اکھنڈتا کو اکشن رکھنا. سوبھاگیہ سے